अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने सबक ज़राअत की अहमियत की मश्क करेंगे। कल हमने इस सबक का मुताला और अल्फाज मायने किए थे। मश्क में पहला सवाल है हमारे पास, दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। जिसमें पहला सवाल है, ज़राअत और इंसान का रिश्ता कब से है। इसका जवाब है, ज़राअत और इंसान का साथ बहुत पुराना है, बल्कि अगर ये कहा जाए तो बेजान ना होगा कि जब से इंसान ने दुनिया में कदम रखा ज़राअत का काम शुरू हो गया। दूसरा सवाल है हमारे पास, क्या किसी ज़माने में ज़राअत की अहमियत कम होगी। जवाब है इसका जी नहीं, क्योंकि जब तक ये दुनिया बाकी रहेगी ज़राअत की अहमियत बाकी रहेगी। इसकी वजह यह है कि इंसान ज़िंदा रहने के लिए खाने पर मजबूर है। सवाल नंबर 3 है हमारे पास, ज़राअत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है, इस जुमले की वजाहत करें। जवाब है हमारे पास, पाकिस्तान के लिए ज़राअत बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। इससे मुल्क की मईशत मजबूत होती है, क्योंकि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक ज़रई मुल्क है। इसकी तरक्की का ज़्यादातर इन्हिसार ज़राअत पर है, इसलिए ज़राअत को पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। अगला सवाल है हमारे पास, कौन सी सनतें ज़रई पैदावार की मरहूने मिन्नत हैं। जवाब है हमारे पास सवाल नंबर 4 का, आटे और चावल की मिलें, खुर्दनी तेल बनाने, धागा और कपड़ा बनाने के कारखाने या सनतें ज़रई पैदावार के मरहूने मिन्नत हैं। अगला सवाल है हमारे पास, कुदरती खाद से क्या मुराद है। इसके अलावा दूसरी किस्म की खाद कौन सी होती है। जवाब है इसका, जानवरों का फुजला यानी गोबर कुदरती खाद है। इसके अलावा यूरिया की मदद से मसनूई खाद भी तैयार की जाती है। अगला सवाल है हमारे पास, डेयरी फार्म से हमें क्या हासिल होता है। जवाब है इसका, डेयरी फार्म से हमें दूध, क्रीम, मक्खन, पनीर और देसी घी हासिल होता है। अगला सवाल है, दरामदात और बरामदात से क्या मुराद है। सवाल नंबर 7 का जवाब है, बैरूनी ममालिक से अपनी ज़रूरियात के लिए अशिया मंगवाना दरामदात है, जबकि बैरूनी ममालिक की ज़रूरियात पूरी करने के लिए अशिया बाहर के ममालिक में भेजना बरामदात है। पाकिस्तान के किन इलाकों में आम और किन्नू ज़्यादा मिकदार में पैदा होते हैं। जवाब है इसका, पाकिस्तान में मुल्तान में दुनिया का बेहतरीन आम पैदा होता है, जबकि सरगोदा में किन्नू ज़्यादा मिकदार में पैदा होते हैं। अगला सवाल है, सनत का ज़राअत के साथ क्या ताल्लुक़ है। जवाब है इसका, सनत और ज़राअत का चोली दामन का साथ है। सनतों के लिए बहुत सा खाम माल ज़राअत से मुहैया होता है। अगला सवाल है हमारे पास, रोगनी अजनास से क्या मुराद है। सवाल नंबर 10 का जवाब है, ऐसी फसलें जिनसे तेल निकाला जाए उन्हें रोगनी अजनास कहा जाता है, मसलन सूरजमुखी और कैनोला वगैरह। सवाल नंबर 11 है हमारे पास, बेमौसमी सब्जियों से क्या मुराद है। जवाब है इसका, हर सब्ज़ी का मौसम होता है। जो सब्ज़ियां अपने असल मौसम के अलावा जदीद तरीक़ों से दूसरे मौसम में उगाई जाती हैं बेमौसमी सब्ज़ियां कहलाती हैं। इसके बाद सवाल नंबर 2 है हमारे पास, सोचिए और बताइए, माजी की खेती बाड़ी का मौजूदा दौर में की जाने वाली खेती बाड़ी के साथ मुवाजना कीजिए। और अगला सवाल है, ज़रई पैदावार किस तरह बढ़ाई जा सकती है, तजावीज़ दें। जो पहला सवाल है मवाजने का, इसमें आपने जदीद और कदीम दौर की खेती बाड़ी का मुवाजना करना है। जैसे कि पहले ज़माने में, कदीम ज़माने में बैलों और उसकी मदद से बैलों की मदद से खेती बाड़ी की जाती थी, ज़मीन हमवार की जाती थी, जो एक मुश्किल काम था। जदीद दौर में जो है इस काम के लिए, ज़मीन को हमवार करने के लिए, फसल के लिए ज़मीन को तैयार करने के लिए ट्रैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से कदीम दौर में बीज जो थे वो अच्छी किस्म के नहीं होते थे, जिनसे फ़ीकस पैदावार, फ़ी एकड़ पैदावार ज़्यादा नहीं होती थी। आजकल जो है जदीद दौर में जो है नए नए बीज बनाए जा रहे हैं, जिनमें क़ुव्वत मुदाफ़अत भी जिनकी ज़्यादा होती है और जिनसे पैदावार में भी खातिर खा इजाफ़ा मुमकिन है। तीसरा पॉइंट आप ये लिख सकते हैं इसमें कि पहले फसलों को पानी देने के लिए, सैराब करने के लिए दरियाओं से, नहरों से घरों में पानी भर भर के लाते थे किसान, जो दिक्कत तलब काम था, वक्त तलब काम था। और अब जो है नहरी निज़ाम के ज़रिए, ट्यूबवेल के ज़रिए जो है
کام آسان ہو گیا ہے اور فصلوں کو سیراب کرنے کا عمل بھی بہتر ہو گیا ہے۔ اسی طرح سے گندم یا فصل کے کاٹنے کا جو کام تھا، قدیم دور میں جو ہے ہاتھوں سے کٹائی ہوتی تھی درانتیوں کے ذریعے، جس میں بہت زیادہ محنت لگتی تھی، بہت زیادہ دن لگ جاتے تھے۔ تو اب جو ہے ہارویسٹر اور تھریشر وغیرہ کی مدد سے گندم کی کٹائی اور گہائی کا کام ایک ساتھ سر انجام پاتا ہے، جس سے فصل ضائع بھی نہیں ہوتی اور وقت بھی کم لگتا ہے، محنت بھی کم لگتی ہے۔ اگلا سوال ہے زرعی پیداوار کس طرح بڑھائی جا سکتی ہے، تجاویز دیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ کسانوں کو خوشحال بنایا جائے، ان کو جو ہے رعایتی نرخوں پر تیل وغیرہ فراہم کیا جائے، بجلی ان کو مفت فراہم کی جائے، آبپاشی کا نظام بہتر بنایا جائے، اچھی نسل کے اچھی قسم کے بیج ان کو دیے جائیں، اچھی قسم کی کھاد مہیا کی جائے۔ تو اسی طرح سے جو ہے زمینیں زرخیز بنائی جائیں اور جس سے فی ایکڑ پیداوار جو ہے اس میں بھی اضافہ ہوگا، کسان بھی خوشحال ہوگا اور ہمارا ملک جو بنیادی طور پر ایک زرعی ملک ہے وہ بھی ترقی کرے گا۔ اس کے علاوہ یہ آپ نے اپنے کاپیز پہ خود سے لکھنے ہیں دونوں سوال، جن کے اہم بنیادی نکات جو ہیں وہ آپ کو بتائے جا چکے ہیں۔ پھر ہمارے پاس کثیر الانتخابی سوالات ہیں، درست جواب پر نشان لگانا ہے۔ پاکستان ایک ملک ہے، صنعتی، زرعی، نیم صنعتی یا نیم زرعی؟ تو درست جواب ہے بےجز زرعی۔ ہارویسٹر کام آتا ہے ہل چلانے کے، بیج بونے کے، کھاد بکھیرنے کے یا فصل کاٹنے کے اور گہانے کے؟ تو دال جو ہمارا صحیح ہے، فصل کاٹنے اور گہنے کے۔ اگلا سوال ہے کثیر الانتخابی، چاول کی بہترین فصل ہوتی ہے ناروال میں، ساہیوال میں، ملکوال میں یا خانیوال میں؟ تو درست جواب ہے الف جز ناروال میں۔ اگلا سوال ہے بھینسیں اور گائیں ہوتی ہیں زرعی فارم میں، پولٹری فارم میں، ڈیری فارم میں یا فش فارم میں؟ تو جیم جو درست جواب ہے ڈیری فارم میں۔ پولٹری فارم میں ہوتی ہیں گائیں، بھینسیں، مچھلیاں یا مرغیاں؟ دال جو جواب صحیح ہے مرغیاں۔ پام آئل کام آتا ہے ٹریکٹر چلانے کے، ٹیوب ویل چلانے کے، کھانا پکانے کے یا بالوں کو لگانے کے؟ تو درست جواب جیم جوز ہے کھانا پکانے کے۔ آگے یہ کالم والا سوال ہے، اس کو اپنی کتاب پر ہی حل کرنا ہے۔ اس میں آپ کو کہا گیا کہ دیے گئے جو ہے تفصیلات کی روشنی میں جو ہے مثال کی روشنی میں آپ نے خالی جگہ خالی کالم پر کرنا ہے۔ کالم الف میں صفت ذاتی لکھے گئے ہیں اور آپ نے یہ صفت کے باقی درجات جو ہیں اس کے اندر لکھنے ہیں۔ اس میں پہلا ہمارے پاس ہے بد، بدتر اور بدترین۔ اگلا ہے آسان تر، آسان، آسان تر، آسان ترین، مشکل، مشکل تر، مشکل ترین، عظیم، عظیم تر، عظیم ترین، وسیع، وسیع تر، وسیع ترین۔ یعنی کہ صفت کے جو درجات ہیں تین وہ ہم نے اس کے اندر بیان کرنے ہیں، صفت ذاتی، صفت بعض اور صفت کل۔ اس کے بعد ہمارے پاس واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیے، یعنی اس میں کچھ الفاظ واحد ہیں جن کی جمع لکھنی ہے اور کچھ جمع ہے جن کے ہم نے واحد لکھنے ہیں۔ پہلا لفظ ہے ہمارے پاس وسائل، جمع ہے، واحد ہے اس کا وسیلہ۔ دوسرا لفظ دیہات، واحد ہے، جمع ہے اس کی دی۔ تیسرا لفظ ایجاد، واحد ہے، جمع ہے اس کی ایجادات۔ چوتھا لفظ واحد ہے، جمع ہے اس کی سہولیات۔ پانچواں لفظ ادویہ، جمع ہے، اس کا واحد ہے دوا۔ آخری لفظ مشکلات، جمع ہے، اس کا واحد ہے مشکل۔ اس کے بعد جملوں میں استعمال ہے، یہ الفاظ دیے گئے ہیں، کاپی میں آپ نے خود سے جملے بنانے ہیں اور اس طرح بنانے ہیں کہ جملوں کے ذریعے ہی ان کے معنی بھی واضح ہو جائیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس الفاظ کے متضاد ہیں، متضاد کا مطلب ہے الٹ، یعنی کہ اس کے برعکس معنی ہونے چاہیے۔ زندہ کا متضاد مردہ، زندگی موت، انسانی متضاد ہے اس کا حیوانی، دیہاتی شہری، اکثریت اقلیت، زرخیز بنجر، خوشحال بدحال، ترقی تنزلی، سستا مہنگا۔ سوال نمبر 8 جو ہے سبق کے اہم نکات کو ذہن میں رکھتے ہوئے خلاصہ لکھیں، وہ انشاءاللہ ہمارے اگلے کام میں شامل ہوگا۔ اس کے بعد سرگرمیوں میں جو پہلا سوال ہے وہ اہم ہے۔ اس سبق میں مانگ کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس کے دو معنی ہیں، یعنی کہ مانگ کا لفظ جو ہے وہ ذو معنی لفظ ہے۔ آپ لغت میں سے اس کے معنی تلاش کریں اور ان دونوں کو معنوں کے لحاظ سے جملوں میں بھی استعمال کرنا ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جملے کس طرح بنائے گئے ہیں۔ مانگ ایک معنی میں یہ طلب یا چاہت کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، خواہش کے معنوں میں۔ جملہ ہے اس کا ناروال کے چاول کی دنیا میں بڑی مانگ ہے۔
دوسرے معنی میں یہ بال بنانے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یہ بالوں کی جو لکیر ہوتی ہے بال بناتے ہوئے بنائی جاتی ہے درمیان سے، وہ بھی ہو سکتی ہے۔ احمد نے بال بناتے ہوئے درمیان سے مانگ نکالی۔ تو یہ ہے ہمارے ذو معنی الفاظ، لفظ جو ہے مانگ، اس کے دونوں معنی اور اس کے حساب سے دونوں جملے۔ یہ آپ نے اچھی طرح سے جو ہے مشق کو یاد کرنا ہے، اور جو کام آپ کو دیا گیا ہے موازنے کا، اور ذرا سوچیے اور بتائیے، اور یہ جملوں میں استعمال یہ آپ نے کاپیز میں اپنے خوش خط تحریر کرنا ہے، اور باقی مشق آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنی ہے۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔